أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم فرینڈ کیسے ہیں سب ٹھیک ہیں آئی ہوپ کہ سب ٹھیک ہوں گے تو سب سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب اینڈ شیئر کریں اپنے دوستوں فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کریں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو سکے سو گائز میں آج کھڑا ہوں ڈڈیال ویو پوائنٹ پہ ڈڈیال ویو پوائنٹ اس کا ایک نام رکھا گیا ہے یہ ڈڈیال میں ایک اونچا پہاڑ ہے جہاں سے پورے ڈڈیال کا نظارہ آپ کر سکتے ہیں کچھ لوگوں نے اس کا نام ڈڈیال ویو پوائنٹ رکھ دیا ہے سو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہے ڈڈیال سٹی یہ وہاں سے ڈڈیال سٹی کا نظارہ ہے ماشاءاللہ بہت پیارا سین ہے تو یہاں سے آپ کھڑے ہو کر ڈڈیال سٹی میرا چھپرا چھترو سیاخ ریپر کا نظارہ کر سکتے ہیں یہاں یہ ہے ڈڈیال کرکٹ اسٹیڈیم ماشاءاللہ بہت پیارا منظر ہے آج موسم بھی کافی اچھا تھا سو میں نے سوچا کہ ڈڈیال ویو پوائنٹ پہ جانا چاہیے اور ڈڈیال سٹی کا نظارہ آپ کو دکھانا چاہیے سو میں آج ڈڈیال ویو پوائنٹ پہ گیا ہوں اوپر ڈڈیال سٹی ٹوٹلی پہاڑوں کے درمیان میں ہے وہ سامنے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں پہاڑ ہیں سائڈ ویز کے پہاڑ ہیں یہ بالکل پہاڑ کے مڈل میں ہے سو ساتھ ہی اس کے منگلا ڈیم ہے وہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ ہمارا ڈڈیال پہاڑوں میں گھرا ہوا ہے پچھلے دنوں بارشیں بھی کافی ہوئی ہیں جس کی وجہ سے ہریالی بہت ہو چکی ہے سو یہ بہت خوبصورت منظر پیش کرتی ہے ان دنوں بارش کی وجہ سے پانی بھی بہت اوپر آ چکا ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سامنے میں نے زوم کیا ہے ماشاءاللہ سو یہ ڈڈیال ویو پوائنٹ پر جانے کا راستہ ہے یہ میں بھی راستے میں ہوں یہ ابھی ہم واپس جا رہے ہیں ڈڈیال ویو پوائنٹ کی ہائٹ ماشاءاللہ کافی ہے بہت اونچائی پہ ہے سو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سو گائز ڈڈیال میں اس کے علاوہ اور بھی کافی جگہ ہیں جہاں سے آپ ڈڈیال شہر کا نظارہ کر سکتے ہیں یہ میں نے آج آپ کو ویو پوائنٹ کے وزٹ کروایا سو اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں اور کمنٹس کریں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو سکے سو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ گڈ بائے